أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. بسم الله الرحمن الرحيم. السابقون الأولون من المهاجرين والأنصار، سبحان الله، والذين اتبعوهم بإحسان، سبحان الله سبحان الله، رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار، سبحان الله، خالدين فيها، صدق الله مولانا العظيم. حاضرین کرام، جتنے علماء کرام کے بیانات آپ نے سنے، اگر میں موجود ہوتا تو میں بھی ان سے استفادہ کرتا. کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ باپ کو بیٹے سے فائدہ پہنچ جاتا ہے، کیا بات ہے، ماشاءاللہ، استاد کو شاگرد سے فائدہ پہنچ جاتا ہے. بخاری کے اندر حدیث ہے کہ عذاب قبر کی بحث مکہ شریف میں نہیں چلی، مدینہ شریف میں چلی ہے. چلی کس بنیاد پر ہے؟ جناب سیدہ عائشہ طیبہ طاہرہ سلام اللہ علیہا، آپ کے پاس ایک یہودیہ آئی، اس نے کہا اس طرح آدمی مر جاتا ہے، قبر میں رکھا جاتا ہے، اس کو خدا کی طرف سے کوئی مواخذہ ہوتا ہے، کوئی سزا ہوتی ہے. تعجب کے طور پر حضور کی بارگاہ میں عرض کیا، یا رسول اللہ قبر میں کیا عذاب ہو سکتا ہے؟ دیکھو کیسی انوکھی بات اس نے کی ہے. آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے علم دنیا میں جو پھیلایا ہے وہ کسی کے ذریعے سے بھی مل سکتا ہے، کبھی جھوٹا بھی کوئی سچی بات کر دیتا ہے. یہ سچائی ہے کہ قبر میں عذاب ہوتا ہے، اور قبر میں اگر کوئی والی وارث پہنچ جائے عذاب سے بندہ بچ بھی جاتا ہے، لیکن وارثوں کو سزا ہوتی ہے. اس پر اختلاف ہے کہ کیا سابقہ امتوں میں بھی سرکار ان کی قبروں میں تشریف لاتے رہے یا نہیں لاتے رہے. اچھا جی، کیا یہ اس امت کی اسپیشلٹی ہے، خصوصیت ہے کہ سرکار مومنوں کی قبر میں تشریف لاتے ہیں؟ اس پر محققین کے ایک بڑے طبقے نے کہا، چونکہ سرکار کی ذات اسی طرح عالمگیر ہے جس سے رب کی ربوبیت عالمگیر، مومن کی تو تسلی کے لیے پوچھا جاتا ہے، کافر سے امتحان کے لیے پوچھا جاتا ہے. کمال ہے کہ انسان دنیا میں رہتا ہے، کوئی امتحان ہونے والا ہو تو پیپروں کی بڑی دیکھ بھال کرتے ہیں کہ کوئی پیپر لیک آؤٹ نہ ہو جائے. اگر کوئی پیپر لیک آؤٹ ہو جائے تو امتحان کینسل ہو جاتا ہے. واہ محبوب کبریا، تیری عظمتوں کو سلام، بارگاہ خداوندی میں تیرے تقدس کو سلام، کہ سارا پیپر تم نے پورا ایگزامینیشن آؤٹ کر دیا کہ قبر میں ہوتا کیا ہے، سوال کیا ہوتے ہیں، جواب کیا ہوتے ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ کینسل نہیں ہوا. اس دن یہ طارق مجاہد صاحب جیل میں پڑھ رہے تھے، جدو باغ وچ خزاں نے بال کھولے، پنچھی اڑ گئے مار اڈاریاں نہیں، جڑے کہندے سن مراں گے نال تیرے، اج انہاں بھی بازیاں آ رہیاں نہیں. محمد بوٹیا سارا جہان جھوٹا، نبی پاک دیاں سچیاں یاد، سبحان اللہ سبحان اللہ. اور اس پر میرا ایک جملہ جو تھا جی بسم اللہ، اور اس کا تبصرہ کرنا تو اس وقت ممکن نہیں ہے کیونکہ موضوع بدل جائے گا. اس میں میں نے کہا تھا کہ عریس علیکم، وہ تم پر بڑا حریص ہے،
یہ سرکار کا ایک ایسا لقب ہے فرشتوں سے لے کر نبیوں رسولوں تک یہ سرکار کی خصوصیت ہے, وہ تم پر بڑا حریص ہے. ایسا وہ حریص ہے کہ ملک الموت کے ساتھ ملاقات ہوئی کہ تیرے متعلق اطلاعات یہ ہیں کہ جب تو جان نکالتا ہے تو سچ وہ جان پہ ہی بن جاتی ہے. یہ صحیح ہے جناب ملک الموت عرض کرتے یا رسول اللہ کانٹا نکالا جائے تو درد ہوتا ہے, جان نکالی جائے تو درد کیسے نہ ہو. فرمایا جتنا میری پوری امت پر زور لگانا چاہتے ہو نا اتنا مجھ اکیلے پر زور لگا لو, لیکن میری امت کے ساتھ ہاتھ نرم رکھنا ہو. جس بیگم جو لفافہ کھولنے نہیں دیتی کہتی یہ جو ویجز والے لفافہ ہے کھولا کیوں ہے, وہ بےچارا کہتا ہے پیٹرول کے لیے کھولا تھا. وہ نہیں مانتے, ان کا یہ پیسے پورے کرو نہیں تو گھر سے جاؤ. جب موت کا وقت آیا تو قبر میں ساتھ جانے کے لیے تیار نہیں. ماں روتی ہے, چیختی ہے, دھاڑتی ہے, ایک لمحے کی جدائی قبول نہیں کرتی. روتی روتی قبر کے دروازے تک جاتی ہے لیکن آگے نہیں جاتی. جڑے کہندے سن مراں گے نال تیرے, آج انہاں بھی بازیاں آڑیاں نہیں ہیں. اپنے کندھوں سے چارپائی اٹھا کے قبر کے دہانے پر رکھ دیتے ہیں. کوئی بڑا دلیر آدمی ہے جو بھائی کی لاش کو قبر میں ڈالنے کی کوشش کرتا ہے. سب ہار گئے, سیاسی دوست پیچھے ہٹ گئے, خونی اقربا پیچھے ہٹ گئے, اور دور حاضر کے فیشن نے منوا لیا ہے کہ خدا کے بعد سسرال سب سے بڑے تعلق دار ہوتے ہیں. ان میں سے کوئی آدمی قبر میں جانے کے لیے تیار نہیں. سرکار فرماتے سارے تجھے چھوڑ کے چلے گئے, گھڑی تیری اتار لی ہے اور تیری گشتری اتار لی ہے, تیرے جیبے ٹٹول کے جو کچھ تھا نکال لیا ہے, ایک ایسا کفن تجھے پہنا دیا جس میں نہ کوئی بٹن ہے, نہ وہ استری کیا ہوا ہے, نہ وہ کوئی قیمتی کپڑا, ایک عام کپڑا ہے وہ تجھے کفن پہنا دیا گیا. پوچھتا ہوں تیرا ساتھی کون سا ہے؟ کہا کیا پوچھتے ہو؟ آج میرا ساتھی تو کوئی بھی نہیں ہے. اس نے سرکار پاتے تیرے ساتھی ساتھ چھوڑ گئے پر میں مدینے والی سے میں ساتھ چھوڑنے والا نہیں. سرکار نے اس میں موت کی سختیوں سے بچنے کے لیے ایک تدبیر تو یہ بتائی, تفسیر یعقوب چرخی مجدد الثانی حضرت امام ربانی آپ کے کچھ 6-7 پشتے اوپر چل کر کے یعقوب چرخی ان کے مرشد ہیں, انہوں نے ایک تفسیر لکھی ہے تفسیر یعقوب چرخی, اس کے اندر حدیث بیان کی ہے کہ جو آیت ہے آیت الکریمہ شریف ہے آیت الکرسی ہے, جو آدمی 5 وقتہ نماز سے فراغت ہو کر فرض نماز سے فارغ ہو کر پابندی کے ساتھ پڑھے گا اللہ تعالیٰ اس کی موت اپنے دستے خاص سے نکالے گا, فرشتہ اس کی موت اس کا موت واقع کرنے کے لیے نہیں آئے گا. تو ارحم الراحمین ہے سرکار سے اگر زیادہ کوئی رحیم ہے تو سرکار پروردگار کی بات ہے, جب وہ خود جان نکالے گا تو پھر سرکار سے زیادہ رحمت فرمائے گا نا. دوسرا طریقہ کیا ہے؟ کہا دوسرا طریقہ یہ ہے, اے مومن مرنے والے تجھے پتا ہو جب سب تجھے چھوڑ کے جائیں گے تو میں آ جاؤں گا. اب اس موقع پر جب مسلمان پہنچا کہا باپ نے ساتھ چھوڑ دیا, بیٹوں نے چھوڑ دیا, بیگم نے چھوڑ دیا, دوستوں نے چھوڑ دیا, بھائیوں نے چھوڑ دیا ہے, لیکن جس کا میں نے کلمہ پڑھا ہے اساں سنیا ماہی او دی با پڑدا جدا کوئی بھی سہارا نہ ہوئے, او دی کشتی کنارے لاندا اے جدا کوئی بھی کنارا نہ ہوئے, جدا کوئی بھی کنارا نہ ہوئے. اب جس مومن کو یہ پتا چلا کہ قبر میں ملاقات ہونے والی ہے, سرکار نے اس سے پہلے بھی ایک چانس بننے والا ہے. وہ کیا؟ مر آنی فی المنام
سیرانی فی الیقظا، بخاری شریف کا متن ہے، سرکار فرماتے جسے مجھے عالم خواب میں کبھی دیکھا اس سے وعدہ ہو گیا جب تک میری تیری چہیتے جاگتے اس عالم دنیا میں ملاقات نہ ہو تیرا آخری سانس اس وقت تک روانہ نہیں ہو سکتا. لج پل پری تو جوڑ دے نہیں، یہ جوڑن تو پھر توڑ دے نہیں، یہ جوڑن تو پھر توڑ دے نہیں، جدی با پکڑ پھر چھوڑ دے نہیں. جو آدمی مجھے عالم خواب میں دیکھے نا قریب مجھے عالم بیداری میں بھی دیکھے گا. کیا کیا طریقہ ہے اس کا؟ کہا اس کا طریقہ یہ ہے جب اس کے موت کا وقت آئے گا. طبقات ابن سعد کے اندر یہ حدیث جناب مولا مرتضیٰ اس کے راوی ہے. حدیث تو بخاری میں ہے. مرآنی فی المنام سیرانی فی الیقظت، جو مجھے عالم خواب میں دیکھے ان قریب مجھے عالم بیداری میں بھی دیکھے گا. اس پر بوجھ بجکڑ بزرگ گزرے ہیں، انہوں نے اس پر لکھا ہے کہ جس نے دنیا میں دیکھا تھا قیامت میں سرکار کو دیکھے گا. ارے اللہ کے بندے، عقل سے دشمنی انسان کی انسانیت کے خلاف ہے. قیامت کو تو کافر بھی دیکھے گا، مومن بھی دیکھے گا. جس نے دیکھا تھا وہ بھی دیکھے گا، جس نے نہیں دیکھا تھا وہ بھی دیکھے گا. پھر یہ قید لگانے کی کیا ضرورت ہوئی جس نے مجھے عالم خواب میں دیکھا کا؟ دراصل یہ انٹیمیشن ہے جس نے آپ کی ٹی وی نہیں بتاتا وزیر اعظم فلاں مہینے کی فلاں تاریخ کو فلاں شہر کا معائنہ کرنے جائے گا، فلاں صوبے کا دورے کرے گا. رب نے دیکھا کہ میرے یار کے لیے مادی وسائل کارآمد نہیں ہے. اب ایسا کرتے ہیں میرے محبوب، جس علاقے کا دورہ کرنا ہے نا خواب میں اسے بتلا دے میرا دورہ ہونے والا. طبقات ابن سعد کے اندر ہے کہ موت کی تلخیوں کو آسان کرنے کے لیے رب نے ایک اور سہولت بھی فراہم کی ہے. وہ کون سی صورت ہے؟ کہ وہ یہ صورت ہے کہ حضرت اسماعیل عقیہ افندی تفسیر روح البیان میں لکھتے ہیں کہ حضور نے ایک ارشاد فرمایا، مومن کی موت اتنی آسان ہے اتنی کہ آٹے میں سے بال کھینچنے کے مقابلے میں بھی زیادہ آسان ہے. میرا دل دماغ کہے کہ آٹے سے بال کھینچنا تو اس کے اندر تو کوئی کھینچنے کی بھی ضرورت زیادہ پیش نہیں آتی، معمولی کچن سے باہر آ جاتا. یہ کس طرح سمجھ میں آئے؟ اچھا، اس سے زیادہ سہولت کی کوئی مثال ہی نہیں. یہ کس طرح پوری ہو گئی؟ کہتے جوئی میں لیٹا میری آنکھ لگی تو ادھر لگ گئی، سرکار سے ملاقات ہو گئی. فرمایا اسماعیل عقیہ افندی، تیرے اس سوال کا جواب سورہ یوسف کے اندر موجود ہے. فٹافٹ میں نے قرآن مجید کھولا عالم خواب میں، اس پر آ کر کے میری انگلی ٹھہر گئی. فلما رأینہ اکبرنہ وقطعنا ایدیہن وقلنا حاشا للہ ما ھذا بشرا ان ھذا الا ملك کریم. سبحان اللہ سبحان اللہ. زنان مصر نے جب یوسف علیہ السلام کو دیکھا تیاری بڑی شاندار ہوئی ہے. آل محبت کے تعارف کرانے کا انداز دیکھا ہے؟ جناب یوسف بیٹھے ہوئے ہیں، بھائی زلیخا جا کے کہتی ہیں مہربانی کرو چلو ان عورتوں کے سامنے ہو جاؤ. کہا کہ میں کوئی چودہویں صدی کا پیر تو نہیں ہوں نا، میں تو پیمبر ہوں، وہ کام کر سکتا ہوں جو اللہ اور اس کے رسول کی حدود میں درست ہے. خود میں پیمبر ہوں، حدود مبین کرنے والا ہوں، حدود توڑنے کا کام میں نے نہیں کرنا. کیا اس کا طریقہ کار کیا ہو سکتا ہے؟ جی. کہا کہ تو مجھے کیوں لے جا رہی ہے؟ جب دیکھا کہ سبز رنگ کے ریشمی کپڑے اس نے پہنائے ہیں اور سفید رنگ کے موتیوں کے پٹکے
کمر میں باندھے ہیں, کندھوں پر اسی طرح کے لہریں لگائی ہیں, اور اوپر ٹوپی ایسے سفید موتیوں والی پہنائی ہے, لمبی لمبی زلفیں ہیں, گورا گورا رنگ ہے, کالے کالے گھنگریالے بال ہیں, انتہائی خوبصورت, بڑے دراز قامت ہیں. اور اب وہ تیاری, جوتا جو پہنایا ہے اس کو موتیوں کے ڈورے ڈالے ہیں. تو مائی صاحب کہتی ہیں مہربانی کرو آج میری آبرو رکھو. انہوں نے کہا میں دامن توحید کے مقابلے میں کسی تعلق کا پاس نہیں کر سکتا, تو میرے ساتھ وعدہ کر کہ تو ان کے سامنے جا کے کنفیشن آف کرائم کرے گی, تو گلٹی پلیٹ کرے گی, مانے گی قصور تیرا ہے میرا نہیں ہے, کیونکہ کل میں نے یا نبوت کا دعویٰ کرنا ہے, آج میں اس جرم کے اندر میرا دامن داغدار رہے اور میں کل دعویٰ کروں نبوت کا, لوگ کہیں گے کل لوگوں کی لڑکیوں کو بکھاتا رہا ہے پر آج نبوت کے دعوے کرتا ہے, تمہیں ماننا پڑے گا. نہیں تو فقہی نقطۂ نگاہ سے, شرعی نقطۂ نگاہ سے پیغمبر کو بند سنور کے, اس زمانے ریشم تو ممنوع نہیں تھا, ریشمی جوتے, ریشمی کپڑے, موتی قیمتی ٹوپی سے لے کر جوتوں تک لال جواہرات سے جڑا ہوا ہے پورا لباس. ایسی حالت میں بند سنور کے ایک جوان تندو تیز جوانی کا آدمی تو اجنبی عورتوں کے سامنے جائے, یہ کس طرح یہ مناسب ہے؟ شریعت تو اس کی اجازت نہیں دیتی, کسی شریعت میں بھی یہ جائز نہیں. کہا اس صورت میں جائز ہے کہ قانون مضرورت کے تحت. قانون ضرورت کے تحت میں جا سکتا ہوں, تو وہاں چل کے یہ کہے گی کہ میرا قصور ہے. کہتی پر ٹھہر جاؤ, آ گئے, ٹھہر جاؤ, بس آنے لگے, ادھر قدم پہلا اٹھایا نہیں. تو وہ کہتے شور نہ کرو ابھی آنے والے, پھر ادھر ٹھہر جاؤ, ذرا کچھ ٹھہر جاؤ. جس وقت وہ اپنے تکیے سے اٹھتے ہیں, مائی صاحب شور ہونا چاہتی ہیں, اب آنے والا ہے, اب تمہیں دیکھ کے مزہ ہی آ جائے گا. کیا شان ہے مائی صاحب جب ان کو لے کے آتے, وہ خرامہ خرامہ چلتے ہیں, کیا کیا خوبصورت لباس ہے, کیا خوبصورت چہرہ ہے, گورا گورا رنگ ہے, کالی کالی زلفیں ہیں, اونچا لمبا قد ہے. ایسی حالت میں چل کے وہ آتے ہیں. اب جس عورتوں کے سامنے انہوں نے ٹیبل رکھے ہوئے ہیں, ٹیبلوں کے اوپر پلیٹیں پڑی ہوئی ہیں, ان کے اندر سیب رکھے ہوئے ہیں, ان کے ساتھ چاقو رکھے ہوئے ہیں, کہ جب آئے گے تو ان کے ریسپشن میں آپ نے اس طرح ان کو کاٹ کے کھانا ہوگا, تو بجائے سیبوں کو کاٹنے کے جب اپنے ہاتھ کاٹ دیے, خون دھڑا دھڑا بہنے لگا. اس وقت یہ سوال اٹھا, اے زلیخا اب بتا تیری کیا رائے ہے؟ فقد فذلكم الذي لمتنني فيه, یہ وہی ذات ہے جس کے بارے میں تم مجھے ملامت کرتی ہو, اور دل کو تھام کے بیٹھو, میں نے ہاتھ تو نہیں کاٹے, تم ہاتھ بھی کاٹ رہی ہو, سمجھ کے بات کرو, یہ وہی بندہ ہے جس کا تم مجھے الزام دیتی ہو. اب تمہارے سوال کا جواب تمہیں ملا کہ نہیں ملا؟ ہائے ہائے ہائے. اس پر میرا احتجاج یہ ہے کہ جناب زلیخا نے کیوں اپنے ہاتھ نہیں کاٹے؟ اصل جو بنیادی بندہ ہے اس نے ہاتھ نہیں کاٹے, بیگانوں نے ہاتھ کاٹے. لیترے ہاتھ کپن تو اصلی مالک نہ کپ ہے. اس کا سبب یہ ہے کہ ان کے حسن میں جتنا زور تھا نا, انہوں نے دیکھ لیا تھا آدھی ہو گئی تھی. میں نے ان کے بارے میں کہا ہے کہ میں اوجے سلیا تو پر جاندی, جا کے تقدیس علی خان جانان میرا, کہ میں اوجے سلیا تو پر جاندی. سرکار کے حسن کا کی نمائش جو ہے وہ مصر کے کسی حال میں نہیں ہوئی, وہ لامکان کے حال میں ہوئی ہے. کہ میں اوجے سلیا تو پر جاندی, جا کے تقدیس علی خان جانان میرا. ہائے ہائے ہائے, کر دی رقص تلوار دی تار اتے, تک لین دیجیے مائے خوبان میرا, کر دی رقص تلوار دی. آدھی ہونے کی کیا باس ہے؟ کر دی رقص تلوار دی تار اتے, تک لین دیجیے مائے خوبان میرا.
مثل دے حشر برپا ہونا نظر آندھا جے جانے جانان میرا رخے یار تجلیے تور برسے سید کام نہیں کردا جے جان میرا اللہ سبحان اللہ. دوسرا شعر ہے اس پر حضرت سیدہ زلیخا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کہ بہت ہی ہوشمند تھی, خود بڑی حسینہ تھی, حسن کی قدر کرنے والی تھی, لیکن مدنی مائی نو سفنے بچ دیکھ لیندی. مدنی مائی نو سفنے بچ دیکھ لیندی, نال یوسف نہ کدے پیار کر دی. چولی پھر کے جانی نظرانیاں دی, اس دے قدماں دے اتے نثار کر دی. کتے ہوش رہندی دامن پھاڑنے دی, جاما آپ بڑا تار تار کر دی. کتے ہوش رہندی دامن پھاڑنے دی, دامن اپنا جاما آپ اپنا تار تار کر دی. ہائے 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 ہائے, کوئی کہنے کی بات ہے؟ کہا جناب زلیخا وہاں انہوں نے نہیں یاد کاٹے, عادی ہو گئی تھی. سرکار کے حسن کو دیکھتی تو ساری زندگی کبھی عادی نہ ہوتی. حسن ہر روز نیا روز دور نئی برکت جلدی نئے سے نیا حسن ہوتا. تو اس جگہ ایک موت کا اور راستہ نکل آیا کہ موت آسان ہو جائے, جو سرکار نے امام اسماعیل حقی افندی کو کہا نا کہ تیرے سوال کا جواب سورہ یوسف میں موجود ہے. کہا وہ کس سے موجود ہے؟ کہا سرکار کا فرمان مر آنی فل منام ہے سیرانی فل یکزتے, جب اس کی موت کا وقت آتا ہے تو پھر میں آتا ہوں, وہ مجھے دیکھتا ہے. اب زنانے مصر نے جب یوسف علیہ السلام کو دیکھا, ان کو کیوں پتا نہ چلا کہ ہمارے ہاتھ کٹ رہے ہیں؟ کہا جن کی نگاہیں جمال یوسفی کو دیکھ رہی ہوں ان کو اگر پتا نہ چلے کہ ہمارے ہی بدن کٹ رہے ہیں تو جمال محمدی دیکھنے والے کو کیوں پتا چلے گا؟ تو اس میں ایک صورت یہ بھی نکلی کہ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس آپ کی اہلیہ محترمہ بیٹھی ہوئی ہیں, شفا شریف کا والا ہے. شفا شریف جلد دوئم کتاب المحبت, اس میں نبی پاک کے صحابہ کے محبت کے نمونے, اس کے اندر یہ حدیث یاد رہے گی بات. کہتی واہ حضرت ہو یا بلال, ہائے بلال بڑا افسوس ہے تم مر رہے ہو. واہ حضرت ہو یا بلال, افراد یوں نہ کہو لا تقولی واہ حضرت ہو یا بلال, لا تقولی وا حضرت ہو یا بلال, یوں کہو وا حسنتا ہو یا بلال, وا مسلطا ہو یا بلال. اے بلال تمہیں مبارک ہو کے مر رہے ہو. کہ آج تک کسی مرنے والے کو مبارکباد کسی نے پیش نہیں کی, تو میں کس منہ سے کہوں کہ تمہیں مبارکباد ہو؟ اور کسی کو نہیں کہا لیکن مجھے کہو. وجہ اس کی کیا ہے؟ کہا وجہ یہ ہے کہ جس وقت آخری میرا سانس نکل جائے گا, قبر میں مجھے رکھا جائے گا, سب سے پہلا کام مجھے سرکار سے ملاقات ہوگی. دل نہ کیوں ہو مضطرب موت کے انتظار میں, سنتا ہوں مجھ کو دیکھنے آئیں گے وہ مزار میں, سنتا ہوں مجھ کو دیکھنے آئیں گے وہ مزار میں. جو اشملی آبادی کا کلام ہے, صحتیں لاکھوں میری بیماری غم پہ نثار, صحتیں لاکھوں میری بیماری غم پہ نثار, جس میں اٹھے بارہا ان کی عیادت کے مزے. کیا تو مجھے پوچھنے آئے رب سے کیوں نہ دعا مانگو خدا مجھے سدا بیمار رکھے. ابھی پشاوری کا کلام ہے. اچھا وہ کہتے ہیں چو تو مسیحا دم اگر تیمار رنجوری کند, رنجور الحق آرزو
ہر روز بیماری کند. مزہ آیا نا جینے اور مرنے کا. بدر کا جنگ, بدر کی جنگ ہے. سیرت ابن شام کے اندر بات لکھی ہوئی ہے کہ ایک صحابی دم واپسی لے رہے ہیں, لاشوں کے نیچے ان کا سر ہے. سرکار پاس سے گزرے حالات معلوم کرنے کے لیے کہ میرے صحابہ پر کیا کیا بیتی ہے, کون کس حالت میں ہے. پاؤں کی آٹھ سے میرا دل بول اٹھا, یہ سرکار کے پاؤں کی آٹھ. محبت کتنی بڑی نباز ہے, کس قدر مزاج شناس ہے کہ ان پاؤں کی آٹھ میں سرکار کی محبت کی بو آ رہی ہے. جو نبض پھڑک رہی ہے وہ محبت کی ترجمانی کر رہی ہے. عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میں آپ کے انتظار میں ہوں. دم دم جان لبا پر آئی چھوڑ حویلی کندی کلی اڑی کے مت کی تم آوے ٹھنڈی وا سجن دی. سرکار تشریف لائے, لاشوں کے نیچے سے سر نکال کے حضور کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے دیدار کر کے عرض کیا, یا رسول اللہ, جو آپ سے وعدہ کیا تھا پورا کیا کہ نہیں کیا؟ آنکھیں کون کوئی مرد خدا اسنو جڑا کول اقرار تھی ہار جاوے جاوے جان دے جان نو جان دئیے پویں ایک واری یا لکھ وار جاوے تو آوے خم نہ کول تے بول اندر جڑا منہ تھی نکل ایک وار جاوے. سید خاک بھی تاج سکندری ہے جس سے گزر کے یار دلدار. کیا بات, کیا کہتے ہیں, کیا اللہ اللہ سکندری ہے, والله والله سبحان اللہ. سید خاک بھی تاج سکندری ہے جس سے گزر کے یار دلدار. عرض کیا, یا رسول اللہ, آپ سے وعدہ کیا تھا کہ آپ کے بول پہ مر مٹیں گے, آپ کے اشاروں پر جان. ٹائم ہو گیا نماز کا, پٹواری آخنا دوں لے کے شاید شیر ہونا ہی کوئی نہیں. میں ایک بار جمعہ کی تقریر پیا کروں گا کہ جنا سبزی کے نیا سے بوٹی بھیجا بتو جا, کوئی گوشت کے نہیں آ سبزی کے نہیں آ. جس طرح اتو دروازے نے سامنے تو گزرنا نہ پیا تو میں سرکار نے اسر پر گفتگو پیا کرنا کہ پیش نظر یہ نو بہار سجدے کو دل ہے بے قرار پر روکیے سر کو روکیے ہاں یہی امتحان ہے. اس کو بار بار میں پڑھتا ہوں, کوئی مضمون ایسا چل رہا ہے کہ دو چار جملے بولنے کے بعد پھر اس کا موقع آ جاتا ہے. وہ بیچارہ وہیں رہی سبزی, وہیں رہا گوشت, پر وہ ساتھ نماز پڑھ کے جب واپس گیا بیگم لڑنے لگی. انہوں نے کہا سبزی گوشت کے لیے بھیجا تھا, مجھے بھی نماز کے لیے جانا تھا, کیوں نہیں آئے واپس؟ انہوں نے کہا شاہ صاحب کو بات کر رہے تھے, مزہ آ گیا, میں سوچنے لگا تھوڑی دیر کے بعد چلا جاؤں گا, یہ بات سن لوں پوری سن لوں. وہ سنتے ہی سنتے نماز کا وقت ہو گیا تو مجبوراً میں نماز پڑھ. اس طرح اب میں بوڑھا ہو گیا ہوں, وہ اٹریکشن تو مجھ میں نہیں ہے, لیکن بہرحال عرض خدمت یہ ہے کہ پیش نظر یہ نو بہار سجدے کو دل ہے بے قرار روکیے سر کو روکیے ہاں یہی امتحان ہے. مومن کو سرکار نے یقین دلایا کہ گھبراتے کیوں ہو. ادیب پشاوری کا کلام پیش کرنے لگا تھا, کہتا ہے چوں تو مسیحا دب اگر تج تی بارے رنجوری کند ہر روز رنجور از حق ہارزو ہر روز بیماری کند. اے پیارے, تیرے جیسا عیسوی صفات محبوب اگر مجھے پوچھنے آئے, میرے سرانے آ کے بیٹھے, میرا حال پوچھے کہ کیسے ہو, خدا کی قسم نفل پڑھ کے دعا مانگوں اللہ کریما مجھے ہمیشہ ہی بیمار. تو کہا پھر ایسی موت تو ایک مرتبہ نہیں چاہیے, ایسی موت تو لاکھوں مرتبہ چاہیے جس میں سرکار کے دیدار ملے. جناب سیدہ نے ایک اور بات اس میں متعارف کرائی. حضرت سیدہ کی سیرت میں تمام سیرت نگاروں نے لکھا ہے, اور اس کو
محاضرات کے اندر بھی لکھا ہے, ابن راغب اصفہانی نے ان کی محاضرات ایک کتاب ہے, وہ بڑے محبان آل بیت میں سے. ایک مولوی صاحب نے رات کو اگر ان کو کیڑے بھی کاٹے نا, صبح کے وقت وہ کہتے ہیں فلاں شیعہ ہو گیا. انہوں نے بھی امام راغب اصفہانی کو شیعہ کہا ہے, حالانکہ ان کی کتاب جو مفردات ہے وہ امام غزالی 24 گھنٹے اپنے بغل میں رکھتے تھے, سونے کے وقت اس کو رکھتے تھے, اور وہ تھے خدا کے آسمان کے نیچے قرآن مجید کی سب سے اعلیٰ ڈکشنری کا ہے تو یہ مفردات راغب اصفہانی ہے. اب امام غزالی جیسا دشوار پسند آدمی وہ یہ جملہ کہے اور تم اسے کہے کہو وہ شیعہ ہے. انہوں نے لکھا ہے کہ جناب سیدہ خاتون جنت حضرت مولا مرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کہتی ہیں کہ میری موت کا وقت قریب نظر آ رہا ہے, تو میں تمہیں آپ کو ایک وصیت کرتی ہوں کہ مجھے کوئی غسل نہ دے, میں خود غسل کر لوں گی. وہ غسل تو موت کے ساتھ واجب ہوتا ہے, جس کو موت کا پتہ نہیں کس وقت ہو گئی یا مرنے کے بعد غسل نہیں کر سکتا وہ کیسے غسل کا دعویٰ کرے. کہا جناب سیدہ نے اپنی زندگی میں غسل کیا, کفن پہن لیا, کفن پہننے کے بعد یہ کیا گارنٹی ہے وہ مر جائے گا کوئی؟ معلومات جس کے علم میں موت کا مفہوم موجود ہے, جو جانتا ہے کہ میں فلاں وقت مروں گا, اس کے لیے تو کفن باندھ کے موت کا انتظار کرنا اور اسی حالت میں دنیا سے رخصت ہو جانا. اسی غسل کے ساتھ مولا مرتضیٰ نے, مولا مرتضیٰ جیسا ذہین اور فقیہ عالم اسلام میں نبیوں کے بعد اس درجے کا قانون دار اور مفتی کوئی شخص نہیں, انہوں نے خاتون جنت کو دوبارہ غسل نہیں دیا. کیا یہ ان لوگوں میں سے ہیں کہ جو آتی تو سرکار کھڑے ہو جاتے؟ کیا یہ ممکن نہیں کہ خاتون جنت موت کے دروازے سے گزرنے والی ہوں, مدینے والی سرکار راستے میں کھڑے ہو جائے, کہ بیٹی گھبراؤ نہیں میں تمہارے انتظار میں ہوں. یہ تو باتیں ضمناً آ گئی تھی, اصل بات تو رہ گئی السابقون الاولون من المہاجرین والانصار والذین تبعوهم بإحسان رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ. اس میں قرآن نے کہا ہے جو ایمان لانے میں پہلے ہیں مرتبے میں بھی وہی پہلے ہیں. اب یہ قاعدہ کلیہ نکل آیا, السابقون یہ مبتدا ہے, الاولون یہ اس کی خبر ہے. اس پر کچھ لوگوں نے اعتراض کیا کہ وہ بھی معرفہ ہے یہ بھی معرفہ ہے, یہ مبتدا خبر نہیں بن سکتے. جس وقت انا انا و انت انت مبتدا خبر بن جاتے ہیں کہ نہیں بنتے؟ پھر بتاؤ کس طرح یہ مبتدا خبر آپس میں مبتدا خبر نہیں بن سکتے؟ کہتے ہیں کہ جو ایمان لانے میں پہلے ہیں وہ مرتبے میں پہلے. اس پر خدا کے اس نیلے آسمان کے نیچے کسی کو اختلاف نہیں کہ حضرت سیدہ خدیجہ الکبریٰ حسن حسین کی نانی اور کل روئے زمین پر جتنے اولاد رسول سب کی نانی, سب سے پہلا مسلمان وہی انسان ہے. کیا وہ ہیں جو مہاجرین میں سے بھی ہیں, انصار میں سے بھی ہیں؟ اسی وجہ سے متکلمین کا ایک بڑا طبقہ وہ کہتا ہے کہ حضرت سیدہ خدیجہ الکبریٰ جو ہیں وہ سارے صحابہ سے افضل ہیں, تابعین سے افضل ہیں, اہل بیت سے افضل ہیں, ازواج سے افضل ہیں, کیونکہ سب سے پہلے کلمہ انہوں نے پڑھا ہے. کہ تو باقی ساری امت کو چھانو, ساری امت سے آل بیت افضل ہیں, کیونکہ سرکار کی حدیث ہے, حضور نے فرمایا کہ اول ما اشفع لہ یوم القیامت من امتی آل بیتی, قیامت کے میدان میں سب سے پہلے جن کی شفاعت کروں گا وہ میری آل بیت. ومن اشفع لہ اول افضل, فرمایا جس کی سب سے پہلے میں شفاعت کروں افضل وہی ہے. ایک طبقے کو بڑا احتجاج ہے کہ صحابہ سب سے افضل ہیں. یار صحابہ سب سے افضل ہیں پر صحابہ سے افضل کون ہے؟ ہر حضور کی زوجہ مطہرہ سب سے آباز افضل ہے, کیونکہ جو صحبت سرکار کے ازواج کو حاصل ہے وہ کسی اور کو حاصل ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ.
اور جو جناب خدیجہ کبریٰ کو حاصل ہے وہ کسی شخص کو حاصل ہے. قربانیاں دو طرح کی، ایک جان کی ایک مال کی. کلمہ سب سے پہلے پڑھنا یہ جان کی قربانی ہے، ان تمام خطرات پر اپنے آپ کو ڈھال کے طور پر پیش کرنا، اور ساری زندگی کا اثاثہ لے کے ایک وقت سرکار کی بارگاہ میں ڈھیر کر دینا. وہ کتنا تھا؟ حضرت علامہ راضی نے تفسیر کبیر میں لکھا، وجد کا آئل انفاق نہ، تمہیں حاجت مند پایا بے نیاز کر دیا. حضرت ابو صدیق رضی اللہ عنہ سے اس بات کے راوی ہیں، کہتے ایک طرف میں بیٹھا ہوں ایک طرف صحابہ بیٹھے ہوئے ہیں، جناب سیدہ نے اشرفیاں لالا کے ڈھیر کرنا شروع کر دی. اشرفی میں 15 درہم ہوتے ہیں، اس کا نام ہے دینار. دینار پیش کیے اور ایک دینار میں 15 درہم ہوتے ہیں، اور جناب سیدہ نے اتنے وہ دینار پیش کیے کہ ہم ایک دوسرے کو نہیں دیکھ سکتے، وار پار سے صحابہ بیٹھے ہوئے ہیں. یہ تو ٹنوں کے حساب سے سونا ہو تو ایسا ہو سکتا ہے. خیال بھائی بات، حضرت ابو صدیق رضی اللہ عنہ جب کلمہ پڑھا، کل آپ کی مالیت کتنی تھی، جتنا بھی آپ کا انویسٹمنٹ تھی تجارت میں؟ 40,000 درہم تھے، بعض نے کہا 60,000 درہم تھے، لیکن ان دو روایتوں سے تیسری روایت نہیں ملتی. تو وہ تو حضرت سیدہ کے مال کا کروڑواں حصہ بھی نہیں بنتا. اس پر اورینٹلسٹ کا ایک جواب ہے، وہ کہتے ہیں کہ سرکار نے ایک امیر عورت سے شادی اس لیے کی تھی کہ امیر ہو جائے. سرکار نے وہ سارا مال ایک دن صحابہ میں بانٹ دیا، جسے ثابت کر دیا امارت کی وجہ سے ان کے ساتھ شادی نہیں کی، ان کی شرافت اور تقدس کی وجہ سے شادی. اس پر ایک اصول کلیہ، حضور کی حدیث ہے، اجماع کے دائی دو طرح کے تسلیم ہوتے ہیں، ایک قرآن ایک حدیث اور ایک کسی بھی صالح انسان کا قول جو قرآن کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کے مطابق ہو، یہ سارے مستند الاجماع بن سکتے ہیں. اور اہل حدیث نے کہا ہے کوئی بھی مستند الاجماع نہ ہو، یعنی اجماع کا دائی کوئی شے بھی نہ ہو تو بھی سارے مسلمان اکٹھے ہو جائے تو وہ اجماع بن سکتا ہے. لیکن اصول کلیہ کے چیپٹر میں کہا، سرکار نے فرمایا ما رآو المسلمون حسنا فہو عند اللہ حسن، جس کو مومن اچھا سمجھیں وہ اچھا ہوتا ہے، ما رآو المسلمون سیئتا فہو سیئتا، جس کو مومن برا سمجھے وہ چیز بری ہوتی ہے. اور پہل کرنے والا جو آدمی ہے نا، اس کے نام اعمال میں وہ ساری نیکیاں جاتی ہیں. سبحان اللہ، پہل کرنے والا کسی بھی معاملے میں ان ساری نیکیوں کا حقدار ہوتا ہے جو اس سے زمن میں کی جاتی ہے. تو ایمان لانے میں پہلا کام کس نے کیا ہے؟ جناب سیدہ نے کیا. تو یہ اصول کلیہ میں سے ہے. اس پر پوری امت کا اجماع ہے کہ پوری دنیا میں کسی جگہ بھی جو بھی کسی کی کوئی نیکی ہوگی، اس کی ٹیچر جناب سیدہ خدیجہ کبریٰ ہیں. اس لیے جتنا کسی کو ثواب جائے گا، سب کے برابر اکیلا خاتون حضرت سیدہ خدیجہ کبریٰ کو جائے گا. کہتے ہو نا جی، جو جس کو کہتے ہیں فضیلت کلیہ، وہ کیا ہے؟ کثرت ثواب. تو جو ثواب جناب سیدہ کبریٰ کا ہے، بلا خوف تردید کہتا ہوں، وہ خدا کی کائنات میں نبیوں کے بعد کسی کا بھی جو نہیں ہے. پھر درجہ کس کا ہوا؟ السابقون الاول. اس پر بات کرتا تو لمبی ہو جاتی، کس کس نے پہلے کون سا کام کیا ہے. آج موضوع تو میرا یہ تھا، حضرت خدیجہ کبریٰ نے ایمان لانے کا کام پہلے کیا ہے، پیسے خرچ کرنے کا کام پہلے کیا ہے. اس لیے ایمان لانے میں بھی قیامت تک کوئی جو ایمان لائے گا اس کے برابر ثواب جناب خدیجہ کبریٰ کو جائے گا. قیامت تک بھی روپیہ پیسہ جو رائے مولا میں خرچ کرے گا، حضرت خدیجہ کبریٰ کے نام اعمال میں اس کے برابر جائے گا. اگر برابر کی چیپٹر میں 100,000 آدمی ہو تو 100,000 آدمیوں کو اکٹھا کریں تو وہ 100,000 آدمیوں کے برابر تو نہیں ہوگا، وہ تو 100,000 آدمیوں سے کروڑوں گنا زیادہ ہو جائے گا. تو جناب سیدہ خدیجہ کبریٰ کی ذات پاک، انہوں نے پہل کر کے انسانیت پر ایک وزن رکھا ہے. اور اس کی شہادتیں، ایک حضرت خدیجہ کبریٰ کا اپنے طور پر روایتوں میں آنا کہ مسلمان ہوئے، اس سے ہٹ کر پہلی روایت عفیف کندی کی ہے. ہمارے سیرت نگاروں نے عفیف کندی کا ذکر کیا ہے، کہتے ہیں کہ عفیف کندی کے میں بیٹھا ہوا تھا جناب حضرت عباس کے پاس، دیکھا کہ ایک نوجوان آیا، ایسا خوبصورت جوان میں نے عرب میں کبھی نہیں دیکھا.
تو خراما خراما آیا، تیرا قد تو نادر دار ہے، کوئی مثل ہو تو مثال دے، نہیں گل کے پودوں میں ڈالیاں کہ چمن میں سروے شمع. پلکاں تیر خدنگ نشانی، پلکاں تیر خدنگ نشانی، ابرو سخت کمانا ول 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 کمند تو زلفا بدی اس کر سمیانا. سورت گر کوئی چین چگل دا، ایسے نقش نہ سنگے، کنڈل دار دناگ دو زلفا اک لڑیوں دل ڈنگے. بڑا حسین دیکھا، آ کے قبلے شریف کے سامنے کھڑا ہو کے ہاتھ باندھ کے کھڑا ہو گیا. سورج ڈھل چکا تھا، زور کا وقت تھا. تھوڑی دیر کے بعد دیکھا ایک نوجوان آیا، وہ بھی عکس معلوم ہوتا تھا اس کا. یہ جو عام کتابوں میں حضرت عہدِ قرار کا حلیہ ہے، یہ خارجیوں کے اختراع ہے. آپ حسینوں کا بھی بادشاہ ہے، جس طرح پہلوانوں کا بادشاہ ہے، جس طرح دانشوروں کا بادشاہ ہے، اس طرح حسینوں کا بھی بادشاہ ہے. ساری کائنات میں جو ولیوں میں ولایت بانٹے وہ بدصورت آدمی ہو سکتا ہے؟ کیا بات ہے سر. کہتے وہ بڑا خوبصورت آدمی آیا، کھڑا ہوا، آ کے سرکار کی بغل میں اس نے آ کے نیت کر لی. تھوڑی دیر کے بعد دیکھا ایک خاتون آئی، اس کے چہرے پر انوار و تجلیات کی برسات تھی. یہ تینوں اشخاص دیکھ کے میں حیران ہوا کہ دنیا میں ہوں کہ قیامت آ گئی ہے. میں نے جناب عباس سے پوچھا یہ کون ہے؟ انہوں نے کہا کیا پوچھتے ہو، یہ کون ہے؟ یہ ایک جو پہلے خوبصورت سا نوجوان دیکھے تو اشک اشک کر اٹھے، وہ یہ میرا بھتیجا ہے، جناب عبداللہ کا صاحبزادہ ہے. یہ اس کے ساتھ جو بغل میں کھڑا ہے، یہ میرے دوسرے بھائی جناب ابو طالب کا بیٹا ہے. یہ جو اس کے ساتھ کھڑی ہے، یہ عرب کی وہ سب سے زیادہ امیر خاتون ہے، دولت مند خاتون ہے. کہا یہ کیا کر رہے ہیں؟ کہا اس کو یہ خیال ہوا ہے کہ رب نے مجھے پیغمبر بنایا ہے. اور یہ کہتے ہیں عفیف کندی، میں چاہتا تھا کہ کاش چوتھا بندہ میں ان کے ساتھ مل جاؤں، لیکن کوئی چوتھا بندہ مجھے کئی مدت نظر نہیں آیا. تو اس سے پتا چلا جو جناب عہدِ قرار فرماتے ہیں، میں 7 برس تک سرکار کے ساتھ نماز پڑھتا رہا. لوگ کہتے ہیں فلاں صحابی بھی صحابی تھا، انہوں نے ساتھ کیوں نہیں پڑھی؟ کہا دراصل نماز کی فرضیت کا بھی قصہ ہے نا، مسئلہ حل ہوا کہ نہ ہوا؟ نماز تو معراج کی رات فرض ہوئی ہے، پھر یہ کس طرح کی نماز تھی؟ کہا یہ عشق جی کی نماز پڑھی جائے گی. سمجھو بات، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، عظمت شان اہل بیت. یار بہت باتیں آ رہی ہیں، لیکن اب میں اجازت چاہتا ہوں کیوں شام کا وقت ہو رہا ہے. سکے بٹھا دیے جی، جس سمت چل دیے ہیں سکے بٹھا دیے. اللہ آپ کو سلامت رکھے. اب میرا خیال ہے نماز مغرب پہلے پڑھی جائے.